انا ياد حسين ابن علي تیرا زمانہ یاد ہے چھوڑ کے تیبا تیرا کربل میں جانا یاد ہے پڑھئے چھوڑ کے تیبا تیرا کربل میں جانا یاد ہے اور قرآن سے ہے نسبت تیری اور نعت کے قرآن تو تیرا ذکر تلاوت صبح دی سبحان اللہ یا رسول اللہ تیرا ذکر تلاوت صبح دی تیرا ورد وظیفہ شام دے تیرے نام دا نشاں نت رہندے ساکو شوق نبے کہی جاؤتا ہے تیرے نا دیوال سنان منی ایہو دعویٰ درست غلام دے جیڑا راہ بلن جدی فیصلہ کسی ترجمہ کرنا پی ہو تو بات اللہ رب العزت نے فیصلہ کسی وقدا ربو کا اللہ نے فیصلہ کیتے اللہ تعبدو الا ایہ فرمایا کہیں دی عبادت نہ کرو عبادت صرف میں اللہ دی کرو سبحان اللہ سونا عبادت تیری تیری ہے فرمایا اے عبادت عام عبادت نہیں اللہ تعبدو عبادت تا کرو مگر کیویں کرو اللہ تعبدو الا ایہ خاص میری عبادت کرو یعنی فرمایا کہ اگر کہیں بے دی عبادت کرے سو تو تو سارے دل دے وچو ایمان درا خس لیتا ویسے اگر میڈا میڈی عبادت کرے سو تو سارے دل دے اندر نور ایمان موجود رہا سو سبحان اللہ فرمایا جیویں پنج وقت دی نماز میری عبادت ہے جری تو سارے ہوتے فرض ہے ایویں ہے درا وبل دنہ بٹے میڈے سخت محشر دا میدان ہے کملی والا نگہبان ہے